हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। और ख़ास तौर पर जैसी सहरी हम खाते हैं, पहले पकौड़े, उतू समोसे, उतू जलेबियाँ, उतू कोई कबाब, कोई पीस, उतू कोई 7 अप, ऐश्वर्य रूह अफजा दी तबाही फिरनी, और फिर पड़े होते हैं हुण तराबियाँ कि मैं पढ़ी है तू बंदियां तरह खाते आप ही पढ़ सकना, खाया ही वैश्यों की तरह। जो इफ्तारी पे तबाही फेरते हैं, सारे रोजे का मकसद ही फौत हो जाता है। रोजे का मकसद है गंदे, एक तो अल्लाह का अमर है, जिस्म के लिए जो रोजे का फायदा है वो जिस्म को जलाना है। गंदे फाजिल चीजें जो जमा हो जाती हैं वो भूख और प्यास से जल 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 पूरा जिस्म साफ हो जाता है। लेकिन हम इतना ठोकते हैं इफ्तारी में उसके अंदर, और फिर सहरी पे पराठों की भरमार, वो उल्टा मजीद रमजान में बीमार हो जाते हैं। और ईद दी सेवियां खा खा डॉक्टरां दी मौज बनी होंदी, सारे क्लिनिक भरे पड़े होते। भूखा रखो अपने आप को, भूख महसूस करो, प्यास महसूस करो, पूरा जिस्म धुल जाएगा, साफ हो जाएगा। अगर कंट्रोल करके खाओ तो तरावी चूंकि मशक्कत है, तो चलो भाई चेक साइन, क्या तरावी के हर सजदे पे 1500 नेकी लिखी जाएगी। तो रोजा मोहब्बत को भड़काता है, आग लगाता है। क्योंकि भूख एक आग है, प्यास एक आग है जो आतिश इश्क को भड़का। आज जैसे आतिश इश्क भड़कती है तो सारा वजूद उसकी लपेट में आता है, रोजा आतिश इश्क है। पर हमें भूख लगती है। मालदार लोग एसी में पड़े रहते हैं, और वैसे ही 60-70% रोजा रखते ही नहीं। अब तो हमारे देहातों में किसी को पता नहीं होता रमजान है, किसी को पता ही नहीं होता। तो शहरों में अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे पठानों को, सरहद के इलाके में चाहे कोई कितना ही बुरा इंसान है, रोजा नहीं छोड़े, रोजा जरूर रखे, रोजा नहीं छोड़ते। अल्लाह उनको जज़ाए खैर, उनकी औरतें भी, उनके मर्द रोजा नहीं छोड़ते। तो अल्लाह ने उसमें एतकाफ रखा, एक दिन का एतकाफ, ओ हो 10 साल की बेरिया इबादत से अफजल एक दिन का एतकाफ, 3 खंदक जहन्नम से दूरी। पर जो एतकाफ में बैठे उलमा से पूछें जरूर, मैंने एतकाफ वालों में से 80% का एतकाफ टूटते ही देखा है। ऐमे खेमे ला के बैठ जाते, पूछते पछते है कोई नहीं, पूछ के बैठना जो बैठे। फिर एक अल्लाह ने रखा मालदार पर कि गरीबों की ईद अच्छी हो जाए, उनको फितर अदा करो, सदका फितर अदा करो। ये क्या है? ये गरीब की रोटी अच्छी हो जाए ईद के दिन, उसके बच्चे भी खुश हो जाएं। हमारे आम तौर पर गंदम के हिसाब से, मैं ये इसलिए बयान कर रहा हूँ कि मेरा दोबारा सफ़र अब इंशाल्लाह ईद पर होगा। अभी जाऊँगा, मेरा यूरोप का सफ़र है, फिर दोबारा सफ़र है 3 मुल्कों का, उसके बाद फिर रमज़ान का सफ़र है। तो अब ज़िंदगी रही तो ईद पे मुलाकात होगी। तो ये बातें मैं रमज़ान में यहाँ बताया करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है रमज़ान में यहाँ नहीं होगा। तो ये सारी बातें मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। सदका फितर है, आम तौर पर लोग गंदम के हिसाब से देते हैं, जो आजकल मेरे ख्याल में 80 रुपए बनते हैं। मैं आपको अपने नबी का तरीका बताता हूँ, उस पे दो तो आपको अजर मिलेगा। हमारे नबी देते थे सदका फितर किशमिश का और खजूर का। और किशमिश वो है 3 किलो पूरी, और खजूर आधी है 2 किलो गंदम, और किशमिश है 3 किलो, तो 300 रुपए तकरीबन किलो है किशमिश, जो अच्छी होती। एक आदमी का सदका फितर 1000 के करीब बन जाता। या खजूर के हिसाब से दो तो कम से कम एक आदमी का सदका फितर 300-400 रुपए बन जाता है। तो एक घर में 4 अफराद हों, अगर एक वो किशमिश के हिसाब से तो 4000 रुपए जिस घर में जाएगा वो अंदर से दुआ निकलेगी। तो और 4 आदमी 80 के हिसाब तो 320 रुपए, उस तो शुक्रिया भी नहीं आखन। आज हम रास्ते में थे तो वो एक फकीर आ गया, छोटे से कद का। तो मैंने बेटे से कहा तेरे पास कोई 500 रुपये है? कहने लगा नहीं। निकाला 100 रुपया।
میں کہا پتر 100 روپے نال دعا نہیں نکلنی، 1000 دے دے. میں نے تو کوئی 1000 دیا تو اس نے یوں ہاتھ کھڑے کیے. میں کہا ویکھیے یہ 1000 دا لگا ہوا دھکا ہے، یہ ہاتھ 1000 تو بغیر اتنے نہ جا سکتے. تو اصل تو دعا ملے اندر سے، دعائیں کروائی نہیں جاتی، دعائیں لی جاتی ہیں. حضرت ابھی دعا کرو، حضرت ابھی ہاتھ اٹھاؤ. ہمیں حضرت دا دل ہوئے نہ ہوئے ہونے ہاتھ اچھا ہوں تو او دی نہیں سنی ہم نے تیری کی تو سنی. کیونکہ دعا تو اندر کی کیفیت کا نام ہے، الفاظ کا نام دعا نہیں ہے. اور یہ سرحد میں تو پٹھان سر چڑھ جاتے ہیں، دعا کوا دعا کوا، ابھی ہاتھ اٹھاؤ. اور میں نے وہاں دیکھا وہاں رواج ہے، چل ہو گئی دعا. جو اللہ سے مذاق ہے. دعا تو فریاد کو کہتے، فریاد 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 کرنا سیکھ لو، تمہاری سب سنے گا. تو صدقہ فطر دو کشمش کے حساب سے تو غریب کی دعا لگے گی. نہیں دل کرتا چلو گندم اور ساتھ کھجور کے حساب سے دے دو. زیادہ ہی دل گھبراتا ہے پیسہ دینے میں، چلو کھجور کے گندم کے حساب سے تو دو، گندم کے حساب سے تو دو. اور یہ جو اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں، دیکھو ساری آسمانی کتابیں رمضان میں اتری. یکم رمضان کو ابراہیم علیہ السلام پہ صحیفے اترے. 2 رمضان کو عیسیٰ علیہ السلام پر، موسیٰ علیہ السلام پر تورات اتری. 6 رمضان کو داؤد علیہ السلام پر زبور اتری. 12 رمضان کو یا 18 کو عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل اتری. اور 21 رمضان کو ایک روایت کے مطابق اللہ کے نبی پر قرآن اترا. سارا آسمانی علم رمضان میں آیا ہے، رمضان میں. اور رمضان سے وحی کا سلسلہ شروع ہوا اور دعوت کا سلسلہ شروع ہوا. تو آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہو، آپ کا رمضان گھر میں ساری رات نفل پڑھنے والے، سارا دن مصلی پہ بیٹھنے والوں سے بھی آپ کا رمضان قیمتی گزرے گا کہ آپ کے سونے پر بھی وہ اجر ہے جو گھر میں نفل پڑھنے والے کو بھی نہیں مل سکتا. امت کو دعوت کا کام ملا تو اس کے اعمال کی طاقت بڑھا دی گئی، اس کے اعمال کا اجر بڑھا دیا گیا. تو بھائیو ابھی شعبان ہے تو شعبان میں بھی ایک رات ہمیں ملی ہے. ہاں یاد آ گیا، 15 شعبان کی رات. ہمارے نبی شعبان میں روزے بہت رکھتے تھے. ہم عائشہ نے پوچھا آپ اتنے روزے کیوں رکھتے ہیں؟ کہ اس میں ایک رات ہے جس میں عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. میں چاہتا ہوں جب میرا عمل پیش ہو میں روزے سے ہوں. 15 شعبان کی رات جس دن اعلان ہوتا ہے، آئے ہوئے ہوئے. ویسے تو اللہ کو سب کچھ لکھا ہوا ہے، لیکن فرشتوں میں اعلان 15 شعبان کو ہوتا ہے، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ مر جائیں گے. تو اوپر ان کا نام مردوں کی فہرست میں ہوتا ہے، نیچے وہ زندہ ہوتے ہیں. فرشتے ان کو دیکھ کے ہنستے ہیں کہ کیسا بے وقوف ہے، اوپر موت کے فیصلے ہیں، یہاں لڑائیاں کر رہا ہے، جھگڑے کر رہا ہے، سود کھا رہا ہے، رشوت لے رہا ہے، زنا کر رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، جوئے کھیل رہا ہے، قتل کر رہا ہے، ڈاکے ڈال رہا ہے، اوپر موت کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو ایک 15 شعبان کی رات اس کا آپ روزہ رکھتے تھے. اس کے لیے کوئی مخصوص عبادت کو نہیں. ہمارے پنجاب، ہمارے پاکستان میں بہت عجیب و غریب، لیکن بہرحال جو بھی عبادت کرو جتنی کرو ٹھیک ہے، لیکن کوئی مخصوص عبادت اللہ کے نبی کی طرف سے منقول کوئی نہیں. رات ضرور ہے، اور اس رات بھی میرے نبی نے فرمایا اللہ 15 شعبان کی رات اپنے بندوں پہ نظر دوڑاتا ہے. 2 کے سوا سب کے لیے معافی کا اعلان کرتا ہے، ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں. ایک مشرک اور ایک کینہ پالنے والا، یعنی کسی کو نقصان پہنچانے کے منصوبے بنانے والا، کہ ان 2 کے علاوہ اللہ تعالیٰ باقی سب کو معاف کرتا ہے. اور اللہ کہنا اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، یا اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما. وبلغنا الی رمضان، اور رمضان ہمیں نصیب فرما. یہ اللہ کا نبی دعائیں مانگنا شروع فرمایا دیا کرتے تھے. تو میرے بھائیو
یہ ہمارے بچے جا رہے ہیں اللہ کے راستے میں، 2 دن کے بعد آپ بھی ان کے ساتھ نکلنے کا نظام بنا لو۔ تو جو بھائی ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں وہ ذرا کھڑے ہو کے دیدار تو کرو۔ کون تیار ہے ان کے ساتھ جانے کے لیے بھائی؟ جس علاقے سے بھی آئے، جہاں سے بھی آئے ہو ذرا کھڑے ہو کے دیدار کرا دو۔ نام نہیں لکھیں گے، ٹائم زیادہ ہو گیا ہے، دیدار کرا دو بھائی۔ ہمارے ابھی طلبہ نے جانا بھی ہے انشاءاللہ، محنت، نام نہ لکھو، بس اللہ نے ان کے نام لکھ لیے ہیں، ہم نے خالی دیدار کرنا تھا، اتنی تشکیل کافی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تشریف رکھیں بھائی۔